يا صاحب الزمان الكريم دعاء برزون امام الزمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد اللهم صل على محمد وآل محمد.
مقدس مقام تر قبول فرماوے. اللہ والی علی مدالس پیارے براوان اپار سے ماتنا قبول فرماوے. میرے نہایت ہی قابل ادب اور احترام بابا کامل شاہ صاحب مالک انہوں نے زندگی دراز فرماوے. بمائے میرے بندے جتنے ٹورایو زن و مرد بزرگ نوجوان تمام نے ٹورایا اللہ کی عبادت شمار ہوئے. بہت دعا منگنا امین سارے اکسو کریم لائے اس نازک دور اس کے رزیل دا محتاج نہ کرے. بادشاہ مالک بیماروں کو صحت عطا فرما, نہ کرنے دا کرنے آ فرما, بے اولاد اولاد عطا فرما. میں اخیر سمیت جو جڑیا رات واسطے سکھ دن حیاتی نے زدار عطا فرما, سارے حجت جل ضرور فرما, سب کو اپنے امام کے متعلق لگن دے قابل بنا. اجازت ہوئے تو قرآن کے وارثاں دا ذکر سنا دوں. مجلس جی ابتدا ایک سونی تے پیاری جی سلوات پڑھو.
Man.